फितरत ये अंबिया की सुन्नत है। फितरत से मुराद ऐसी खसलतें जिनको इख्तियार करना वाजिब भी है और बाज उनमें मुस्तहब हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितरत की चीज़ों को बयान करते हुए सहाबा किराम को ये समझाया कि अशरुम मिनल फितरा, 10 चीज़ें फितरत की निशानी है। एक मुसलमान को इन 10 चीज़ों के बारे में समझना चाहिए। कस्सुश शारिब, मूंछों को कटवाना, ये फितरत की निशानी है। एक इंसान हलाल कमाई करने वाला है और पाकीज़ा इंसान है क्योंकि वो मुहज्जब और नेक इंसान है, लेकिन उसके इन बालों की कैफियत ये है कि जो पानी पी रहा है या जो चीज़ खा रहा है उस पानी में जारी हैं। जो भी गिलास है या चाय पी रहा है तो ऐसी कैफियत में क्या हुक्म होगा? वहां ये फितरत के मुनाफी अमल है कि उसने इतनी लंबी अपनी मूंछें कर ली। 18 अल्फाज आए हैं इसके बारे में। बाज में तज़किरा है कि आप बिल्कुल मूंछों को साफ कर दो, और बाज में तज़किरा है 18 अल्फाज। तमाम कुतुब हदीस को अगर आप जमा करें तो 18 अल्फाज आए हैं। क़ुस्सुश शारिब, अनहिकुश शवारिब और अहफुश शवारिब। बाज में है कि उसको कुल्ली तौर पे साफ कर दो, और बाज में है कि आप उनको कटवा लो। इन 18 के 18 अल्फाज को जमा करने के बाद सही मुस्लिम की शरह लिखने वाले इमाम नववी रहमतुल्लाहि अलैहि खुलासा बयान करते हैं कि एक मुसलमान के लिए 2 हुक्म है, या तो साफ करवाए या छोटी छोटी करवा ले, लेकिन हर 2 हालतों में उसको करना क्या चाहिए कि होंठों की जो जगह है हत्ता यब्दुआ तारफ़ुश शिफा, उसका ये होंठ जो है इसके ऊपर बाल नहीं होने चाहिए, ये उसका जाहिर होना चाहिए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितरत की पहली चीज बयान की है मूंछों को कटवाना। कुछ लोगों का जहन है और बात भी उनकी समझने वाली है कि क्या मूंछों को बल देना चाहिए कि नहीं। ये भी इंसानियत की आजकल मजबूरी बन गई है। और मजबूरी क्यों है? आप ये बात सुन के जो एक हकीकी बात है परेशान होंगे। इत्तेफाक से एक शख्स आया तो न जाने उस बेचारे ने कितनी मेहनत की होगी और कितने पैसे लगाए होंगे तेल पे और जैतून पे, तो खासी उसने माशाल्लाह उनकी परवरिश की हुई थी। तो वो एक आलिम के पास बैठे तो उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला आपको हिम्मत तौफीक दे कि आप इससे भी लड़ाई करें, लोगों से लड़ाई करती हैं, ये तो इतनी रखनी जायज़ नहीं है। तो उसने आगे से रिप्लाई क्या किया? वो रिप्लाई सुनने वाला है। कहते जी असल में मैं भट्टे का कारोबार करता हूँ, ईंटें बनाता हूँ, तो भट्टा मालिकान में से हूँ। तो आपको तो पता नहीं है हजरत हाफिज साहब, चूंकि लोग ईंट ले जाते हैं पैसे देते नहीं है, तो हम क्या करते हैं फिर ऐसे लोगों के साथ एक तांगा करवाते हैं और पिछली साइड पे बैठ जाते हैं और इनको तेल शेल लगा लेते हैं और पैसे दे देते हैं। तो उन्होंने भी बड़ी खूबसूरती से कहा कि मुझे आज पता चला लोग तो मुश्किल कुशा किसी को और को समझते हैं, आपकी तो मुझे मुश्किल कुशा बन गए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात से मना किया है। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आप देख रहे हैं ये है शफा, इंसान की होंठ। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की यहां से बड़ी थी, और आज भी आप देखते हैं कितने ऐसे लोग हैं। इससे आगे आप बढ़ा सकते हैं, शर्त यह है कि उसके साथ मिल जाए। और 3 हालतों में कैन यतफुल शारिबहु, उनको बल दिया करते थे उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। क्यों? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है कि आप काला रंग नहीं कर सकते, खा वो सर पे हो या दाढ़ी पे हो, लेकिन मैदान जिहाद में आप कर सकते हैं ताकि लोगों को पता चले ये जवानी है अभी। वहां कुछ और मसाइल हैं। आप टखनों से नीचे शलवार नहीं कर सकते, चादर नहीं कर सकते, मैदान जिहाद में कर सकते हैं। जैसा कि सहाबी लर्ज रहे थे और ऊंची आवाज से बयान कर रहे थे और उनकी चादर टखनों से नीचे थी, जिहाद के मैदान में जायज है रोब जमाने के लिए। तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ऐसा क्यों करते थे? उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में जो सही बुखारी की शरह फतहुल बारी है उसमें हकीकत को बयान किया गया है। दुश्मन जो है उस पर रुअब जमाने के लिए इस तरह किया करते। आज यहां गली कूचे में कौन दुश्मन है? सब तो मुसलमान भाई हैं। किस पे रुअब जमाना है? और फिर तफकीर,
اداری امور میں تفکیر کے لیے وہ اس طرح کرتے ہوں گے. اور تیسری بات، یؤمن علیہ الفتنہ، کسی شخص کا ایمان اجازت نہیں دیتا کہ وہ سوچے کہ عمر فتنے میں پڑھ کے ایسا کرتے تھے. وہ عمر تھے. جیسے امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک شخص آیا اور آ کے کہتے ہیں میرے ابا جان کہتے ہیں طلاق دے دو بیوی کو. کہا تو آپ کا کیا خیال ہے؟ کہا میری بیوی تو بہت اچھی ہے، میں تو نہیں طلاق دوں گا. تو کہا پھر جاؤ اچھے طریقے سے زندگی گزارو. کہا نہیں، عبداللہ بن عمر کو عمر نے حکم دیا تھا نا طلاق دے دو، تو انہوں نے تو دے دی تھی. تو امام شافعی مسکرا کے کہتے ہیں بیٹا، نہ تم عبداللہ بن عمر ہو نہ تیرا باپ عمر ہے. وہ عمر تھا، اس نے کسی وجہ سے حکم دیا تھا، اور عبداللہ بن عمر نے بھی مانا تھا. تم نہ عبداللہ بن عمر ہو نہ تیرا باپ عمر ہے، اس لیے گھر نہیں اجاڑا کرتے، اپنے گھر کو اچھے طریقے سے چلاؤ اور زندگی بسر کرو. تو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ فطرت کی نشانی یہ ہے کہ یہ جو انسان کو اللہ تعالیٰ نے خوبصورت چہرہ دیا ہے، مونچھوں کو کٹوانا یا صاف کرنا یہ فطرت کی نشانی ہے. دوسری بات، اعفاء اللحیہ، داڑھی کو معاف کرنا. اعفاء معاف کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک نہیں 22 ایسے فرامین ہیں جس میں لفظ کیا ہے؟ فعف اللحیہ، داڑھی کو معاف کر دو. یہاں بہت سارے لوگ غصے میں آ جاتے ہیں اور ہائپر ہو جاتے ہیں، لیکن مومن کا کام ہے کہ وہ عدل و انصاف کی گفتگو پیش کرے. عدل و انصاف کیا ہے؟ سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہستی اللہ نے پیدا نہیں کی، ان جیسا خوبصورت چہرہ اللہ نے تخلیق ہی نہیں کیا، اور اس چہرہ انور پہ یہ بال بھی سجائے تھے. تو ایک سلیم الفطرت جس کو اللہ تعالیٰ نے پاکیزہ فطرت دی ہے، وہ اس کو معاف کرتا ہے. بعض اوقات انسان بھول بھی جاتا ہے، اور بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کسی بھائی کو پتہ نہیں ہوتا، لیکن عام لوگ کیا کرتے ہیں؟ سب کو ایک لائن میں کھڑا کرتے ہیں. شریعت کا یہ اصول نہیں ہے. شریعت کا یہ اصول ہے کہ آپ پہلے دین سمجھاؤ، اچھے طریقے سے بتاؤ. یہ شریعت کا اصول ہے. شریعت کا اصول فتوے لگانا نہیں ہے. شریعت کا اصول کسی کو فاسق فاجر کافر کہنا یہ کسی حدیث میں آیا ہی نہیں ہے. اللہ نے حکم ہی نہیں دیا. انسانیت جس کام پہ پڑ چکی ہے اور نفرتیں پھیلاتی ہے، اس کا اصل سبب کیا ہے؟ اللہ کے حقوق کو اپنے ہاتھ میں لینا. انسان داعی تو ہو سکتا ہے، اللہ تو نہیں ہو سکتا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فطرت کی دوسری نشانی بیان کی، اعفاء اللحیہ، داڑھی کو معاف کرنا. اور یہاں میں ایک بات کا اضافہ کرنا چاہوں گا. ہر رمضان میں ہم لیلۃ القدر کی رات تلاش کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں نصیب فرمائے. تو عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے سوال کر دیا کہ اگر کسی کو لیلۃ القدر کی رات مل جائے تو دعا کیا کرے؟ تو آپ نے فرمایا دعا یہ کرنی چاہیے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا. اور وہ چونکہ خود تھی فاعف عنی، جو ترمذی کی روایت ہے، اللہ تو معافی کو پسند کرنے والا ہے، میرے گناہوں کو بھی معاف کر دے. اب وہاں فاعفو کا معنی ہم کیا کرتے ہیں؟ تاکہ میں تھوڑا سا اشکال بھی دور کر دوں، ذمہ داری ہے ایک علمی، کہ فاعفو کا معنی کیا ہے؟ فاعفو کا مطلب ہے معاف کرنا کلی طور پر، آدھی معافی نہیں. جس طرح ہم گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، یہ تو کوئی بھی نہیں نہ کہتا کہ چلو اللہ تعالیٰ آدھے معاف اس سال کر دے، آدھے آئندہ سال پھر کروا لوں گا. وہ جیسا کہ ایک شخص، اس کو روزہ رکھنے کا حکم دیا گیا، عاشورہ کا روزہ، اس سے نہیں نبھا ہوا، ظہر کے وقت اس نے چھوڑ دیا. اس کو زبردستی کہا گیا کہ تم نے کیوں زیادتی کی؟ کہا ایک دن کا روزہ رکھنے سے سال کے گناہ معاف ہوتے ہیں نا. چلو میں نے آدھا تو رکھا ہے نا، 6 مہینے کے تو معاف ہوں گے نا. کیونکہ اس کو پتہ ہی نہیں بیچارے کو کہ روزہ آدھا ہوتا بھی ہے کہ نہیں ہوتا. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فاعفو کا لفظ استعمال کیا ہے، کلی طور پر داڑھی کو معاف کر دینا. اور اس کی بڑی وجہ کیا بیان کی؟ خالف المشرکین، خالف المجوس، خالف الیہود، خالف النصارى. 4 قسم کے لوگوں کا تذکرہ کیا ہے، یہودی، عیسائی اور مشرک اور مجوسی. فرمایا کی مخالفت کرو. آج مسلمان اس کی مخالفت کیسے کرتا ہے؟ احتجاج کرتا ہے، ٹائر جلاتا ہے. یہ تو کوئی مخالفت نہیں، یہ تو اپنا نقصان کرتے ہیں.
بھلا یہ بھی کوئی عقل مندی ہے کہ روڈ بلاک کر دیا جائے، مسلمانوں کو تکلیف دی جائے؟ کوئی بیمار ہوگا، کسی نے کسی ضروری کام پہ جانا ہوگا، کوئی مسلمان بیچارہ اپنی ڈیوٹی پہ جا رہا ہوگا، کہ اپنے چھوٹے بچے کو لینے جا رہا ہوگا، کسی کو بچے کو چھوڑنے جا رہا ہوگا، یہ کون سی دانش مندی ہے کہ روڈ بلاک کر دیا جائے؟ یہ مخالفت نہیں ہے۔ اللہ کے رسول نے جو مخالفت بتائی وہ حدیث کی نص یہ ہے، فَإِنَّهُمْ لَا يُعْفُونَ اللِّحَىٰ، وہ داڑھیوں کو معاف نہیں کرتے تو معاف کرو۔